بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، السلام علیکم سیدی یا حبیب اللہ، المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی فیصلہ آباد کے تحت یہ تم چار مختلف مقامات پر پارسل افطاری دسترخوان لگائے گئے ہیں۔ آج یکم رمضان المبارک کو جالخانہ والا چوک میں المصطفیٰ پارسل افطار دسترخوان کا شاندار افتتاح کیا گیا۔ میں خاص طور پر حاجی لیاقت علی تنوی چودھری، علی اختر صاحب اور غلام مرتضیٰ بٹی صاحب اور دیگر احباب کا مشکور ہوں جو تشریف لائے اور ہماری حوصلہ افزائی کی۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی ان شاء اللہ پورا رمضان اسی طرح راشن بھی تقسیم کیا گیا اور سینیٹائزر ماسک کی تقسیم کا بھی سلسلہ جاری ہے۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے اقدامات آپ کے تعاون کے لیے خوش ہیں تاکہ مستحق لوگوں تک آپ کی امداد پہنچائی جا سکے، جو کہ فیصلہ آباد کے مختلف علاقوں میں راشن کی تقسیم کر کر جا کر اور سینیٹائزر ماسک اور مزدوروں میں اور خاص طور پر جو لوگ کو کام کرتے ہیں اور ان کے لیے مہیا کر رہی ہے۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی 1987 سے فیصلہ آباد کی سب سے بڑی این جی اوز ہے جو کہ عوام کی خدمت کے لیے اور خوش آئیں۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی تعاون کیجیے اور عوام کی خدمت کے لیے تعاون بڑھائیے تاکہ ایسے بات چاہیے جو آپ دیکھ رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ پورا رمضان المبارک جاری رہے گا۔ یہاں میں خاص طور پر جن کے دعوت سے یہ پارسل راشن تقسیم کیا جا رہا ہے ان کا مشکور ہوں اور فیصلہ آباد میں مختلف غریب افغان کی بنیاد پر راشن کو ان کے دعوت سے بچایا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ تقسیم کر رہی ہے ہماری یہ کاوش مصطفیٰ اور یہ خدمت کا سفر جو ہے تعاون کریں جاری ساری کام جاری رہے۔